जंग बंदी का वक्त शुरू हो चुका है, क्योंकि 9 बजे का वक्त दिया गया था कि जंग बंदी की जाएगी और उसके बाद कोई मजीद हमला नहीं किया जाएगा। लेकिन इससे पहले ईरान के मुख्तलिफ शहरों पर इसराइल की तरफ से हमले किए गए, जिन्हें नाकाम बनाने की ईरान ने दावे किए हैं। दूसरी तरफ ईरान ने भी अलसुब जो है वो मिसाइल दागे हैं और उनके हवाले से इसराइली ये दावा कर रहे हैं कि उन्होंने कुछ ड्रोन्स को जो है मार गिराया है गोलान की पहाड़ियों पर। बहरहाल अब वक्त जो है वो जंगबंदी का शुरू हो गया है। ये जंगबंदी दरअसल अमीर कतर की कोशिशों की वजह से हुई है, क्योंकि गुज़िश्ता रात ईरान की तरफ से जो कतर की अल अदीद एयरबेस पर हमला किया गया था, उसके बाद ये पैगाम ईरान की तरफ से गया था कि हमारा हमला कतर पर नहीं बल्कि अमरीकी अड्डे पर था, क्योंकि ये वो अड्डा था जिसने ईरान की खुद मुख्तारी के खिलाफ इस्तेमाल होने वाले जहाजों की रीफ्यूलिंग की थी। इसलिए निशाना भी ये एयरबेस थी और उसके साथ साथ दीगर उन तमाम जगहों को हम निशाना बनाएंगे जहां से ईरान के खिलाफ जो है वो कार्रवाइयां हुई हैं। इस तमाम सूरत हाल के बाद पहले नेतन्याहू और डोनाल्ड ट्रंप का राब्ता हुआ, उसके बाद डोनाल्ड ट्रंप ने राब्ता किया अमीर कतर से राब्ते के बाद फिर कतरी वजीर आजम ने ईरानी हुकाम के साथ मुशावरत की और मुशावरत के बाद फिर तय पाया कि सुबह 9 बजे यानी पाकिस्तान के वक्त के मुताबिक 9 बजे ये जंगबंदी जो है वो शुरू होगी और मशरिक वस्ता में ये वक्त 7 बजे का होगा जिस वक्त ये जंगबंदी शुरू होगी। तो अब वक्त वो शुरू हो चुका है कि जंगबंदी का जो आगाज है वो हो गया है। लेकिन इस तमाम सूरत हाल में ईरान फाते रहा है, हर लिहाज से फाते रहा है, वो चाहे दिफाई लिहाज से हो, वो चाहे इखलाकी लिहाज से हो, वो चाहे लिहाज से हो। इस तमाम सूरत हाल में ईरान ने वाजे कर दिया कि वो तने तनहा भी खड़ा होकर इन तमाम कुव्वतों का मुकाबला कर सकता है। इसराइल को अगर मशरिक वस्ता में कोई जवाब दे सकता है तो वो सिर्फ ईरान है। अगर अमेरिका को कोई जवाब दे सकता है, दो टोक बात कर सकता है, तो वो सिर्फ ईरान है। और उसके साथ साथ उसने खित्ते के ममालिक के साथ जो अपने ताल्लुकात बनाए हैं उसको भी उसने मुस्तहकम रखा है। किसी भी मुल्क को किसी मुश्किल में ईरान ने नहीं डाला। यहां तक कि प्यूटन की तरफ से यह कहा गया था कि हमसे अभी तक ईरान ने इमदाद नहीं मांगी और अगर वो मांगेंगे तो हम उसके ऊपर फिर अपना रद्द-ए-अमल जरूर देंगे। लेकिन किसी भी मुल्क से ईरान ने इमदाद नहीं मांगी। 45 साल की पाबंदियों के बावजूद जिस तरह से ईरान ने बैरूनी जारियत का मुकाबला किया, उसको जवाब दिया, वो लायक तहसीन है। इसके साथ साथ एक और चीज ये है कि यहां पर इस जंग का फाते ईरान इसलिए है कि वो सिफारती महाज पर कामयाब रहा। उसने अपने दिफा का हक महफूज न सिर्फ रखा बल्कि उसने उसका जवाब भी दिया और उसका जवाब उसने अपने से मीलों दूर बैठे हुए दुश्मन इसराइल को उसके घर में जाकर मारा और उसका जवाब दिया। हालांकि रास्ते में 11 रुकावटें थीं, उन 11 रुकावटों को अबूर करने के बाद ये मिसाइल जो हैं वो तेल अबीब में, हैफा में, नवातिम में और दीगर जगहों पर गिरते रहे हैं। और दूसरी तरफ जब अमेरिका इसमें शामिल हुआ तो अमेरिका की शमूलियत के बाद फिर अमेरिकी एयरबेसेस को भी निशाना बनाने का सिलसिला शुरू कर दिया गया, जिसके बाद दौड़ें लग गई और अमेरिकी सदर जो कि सिचुएशन रूम में थे उन्होंने वहीं से नेतन्याहू के साथ राब्ता किया और ये कहा कि फौरी तौर पर अब हम इस जंग को बंद कर रहे हैं। जिसके बाद नेतन्याहू जो कि पहले ही ये चाह रहे थे कि ये बंद हो जाए, क्योंकि नेतन्याहू के हाथ फूल चुके थे, वहां पर आवाम में खौफ था, वो सारे बंकरों में छिपे हुए थे। दूसरी तरफ ईरानी आवाम थी जो कि सड़कों पर जो है वो जश्न मना रही थी। जैसे ही कोई हमला होता था उसके बाद ईरानी आवाम जो सड़कों पर निकल आती थी। ईरान के जितने बड़े शहर हैं, वो तेहरान है, वो तबरेज है, वो मशहद है, वो कुम है, वो इस्फहान है, उन तमाम शहरों में जश्न का समा इस वक्त भी जारी है। अमेरिका ये नारे रोकने गया था, मुर्दाबाद अमेरिका और मुर्दाबाद इसराइल के नारे रोकने गया था, वो रजीम चेंज करने की बात कर रहा था, लेकिन अमेरिका को इस सूरत हाल में मुंह की खानी पड़ी है। बारहा जो है वो ईरान की तरफ से ये मुतनब्बे किया गया था कि इस जंग में अमेरिका बराह रास्त न कूदे। हमें मालूम है कि इसके पीछे भी अमेरिका है जो इसराइल ने हमला किया, लेकिन अगर बराह रास्त वो आएगा तो फिर उसको निशाना बनाया जाएगा। गुज़िश्ता रात जो गुजरी है उसमें जैसे ईरान की तरफ से रद्द-ए-अमल आया, उसके बाद कशीदगी बहुत ज्यादा बढ़ गई थी। उस कशीदगी के बाद जो है सूरत हाल ऐसे लग रही थी कि शायद ये जंग मजीद आगे बढ़ेगी। ईरान की तरफ से ये कहा गया था कि उन्हें इस जंग का अंदाजा है और जितनी ज्यादा बढ़ती जाएगी हम उससे पीछे नहीं हटेंगे, बल्कि जो हम पर हमला करेगा हम उसको जवाब देंगे। इस तमाम जंग में जिस तरह से ईरान जो है वो सिफारती महाज पर कामयाब रहा है,
چاہے وہ اقوام متحدہ کا فورم ہو، سلامتی کونسل کا فورم ہو، خطے کے ممالک کے ساتھ تعلقات کا فورم ہو، یا کوئی بھی دوسرا فورم ہو، اس پر ایران نے جس طرح سے کامیابی حاصل کی ہے وہ سب کے سامنے ہے۔ دوسری اخلاقی برتری جو ہے وہ ایران کو حاصل ہوئی ہے کہ ایران نے جو حملے کیے ہیں وہ تنصیبات پر حملے کیے ہیں، جبکہ اسرائیل کی طرف سے جو حملے کیے جاتے رہے ہیں وہ شہروں میں حملے کیے جاتے رہے ہیں۔ اور تیسری جو کامیابی ملی ہے ایران کو وہ یہ ہے کہ جس طرح سے اسرائیل نے غزہ کا نقشہ پیش کیا تھا، اس کی بربادی دکھائی تھی، ویسی ہی بربادی ایران نے اسرائیل کی سود سمیت جو ہے وہ دکھائی ہے۔ اور جس طرح سے امام خمینی نے یہ کہا تھا کہ اسرائیل ایک مکڑے کی جالی سے بھی کمزور ہے، اس کمزوری پر جس طرح سے حملہ کیا ایران نے، 11 ایئر ڈیفنس سسٹم کو ناکام بناتے ہوئے جس طرح سے خیبر میزائل وہاں پر پہنچے، جس طرح سے اس کے بیلسٹک میزائل وہاں پر پہنچے، وہ جو ہے اس نے دنیا کو حیران کر دیا کہ اتنی پابندیوں کے باوجود، اتنی بڑی ٹیکنالوجی کے ساتھ، اتنے ڈرونز کے ساتھ، اتنی میزائلوں کے ساتھ ایران حملہ آور ہوا ہے۔ اور دوسری جو ایران کی کامیابی ہے وہ یہ ہے کہ اس نے اس خطے میں، مشرق وسطیٰ میں، اس نے اسرائیل کی تھانہ داری ختم کر دی ہے، چکنا چور کر دی ہے، اس کی بالادستی کا جنازہ نکال دیا ہے۔ اب عرب ملک جو ہیں وہ بھی آنکھیں کھول کر دیکھ سکتے ہیں کہ جس ٹیکنالوجی کا ہمیں چورن بیچا جا رہا تھا، اس ٹیکنالوجی کا بیڑا غرق جو ہے وہ ایران کی میزائلوں نے کر دیا، ایران کے اپنے تیار کردہ ڈرونز نے کر دیا، اور ایرانی قیادت نے کر دیا، ان کی جامع مردی نے کر دیا، اور ان کی غیرت نے کر دیا۔ جس غیرت و اہمیت کا مظاہرہ ایرانی قوم نے کیا، ایرانی قیادت نے کیا، اور ایران کی طرف سے مجموعی طور پر کیا گیا، وہ لائق تحسین ہے اس تمام صورتحال میں کہ وہ تنہا کھڑا رہا، اور اس نے اپنے موقف پر نہ صرف وہ قائم رہا بلکہ اس نے بھرپور جواب بھی دیا۔ اب بات ہے سفارتکاری کی۔ ایران کی طرف سے یہ کہا گیا ہے کہ وہ اتنا دانش مند ہے کہ وہ جارحیت کا جواب دیتا ہے اور سفارتکاری کے ذریعے معاملات کو بھی آگے بڑھا سکتا ہے، تو اگر سفارتکاری کی جائے گی تو اس معاملے میں بھی ہم اپنا موقف سامنے رکھیں گے۔ دوسرا جو ہدف تھا اسرائیل کا وہ یہ تھا کہ نیوکلیر پلانٹس کو مکمل طور پر تباہ کر دیا جائے اور وہ جوہری توانائی حاصل نہ کر سکے۔ یہ ہدف بھی اس کا ناکام ہوا ہے۔ اس سے واضح ہو رہا ہے کہ ایران نے اپنے جوہری جو ٹیکنالوجی ہے اس کو محفوظ رکھا ہے۔ اور تیسرا جو ہدف تھا اسرائیل کا وہ یہ تھا کہ وہ ایران میں رجیم چینج چاہتا تھا، لیکن ایرانی قوم نے جواب دے دیا ہے اپنی حکومت کے ساتھ کھڑے ہو کر، اور یہ بتا دیا ہے کہ یہی حکومت ہے، یہی انقلابی حکومت ہے جو ایران کا تحفظ کر سکتی ہے، ایرانی عوام کا تحفظ کر سکتی ہے اور دشمن کو منہ توڑ جواب دے سکتی ہے۔ تو اس پہ بھی اسرائیل کو اور امریکہ کو ناکامی ہوئی ہے۔ اور چوتھا اور اہم معاملہ یہ ہے کہ اب ایران کو بھی پتہ چل گیا ہے کہ اس کے دوست کون ہیں اور اس کے دشمن کون ہیں۔ اس جنگ نے واضح کر دیا ہے کہ اس کے ساتھ کھڑا کون رہا۔ پاکستان کا موقف جو رہا ہے وہ بالکل واضح اور دو ٹوک رہا ہے۔ پاکستان نے جس طرح سے ایران کا ساتھ دیا، سیاسی سطح پر، اخلاقی سطح پر، سفارتی سطح پر، وہ لائق تحسین ہے۔ پاکستان واحد ملک تھا جس کے حوالے سے اظہار تشکر کے نعرے جو ہیں وہ ایرانی پارلیمنٹ میں لگے ہیں، اور یہ پاکستان کے جاندار موقف کا نہ صرف عکاس ہے بلکہ یہ واضح کرتا ہے کہ ایران اور پاکستان کے جو تعلقات ہیں وہ ماضی کی نسبت مزید مضبوط ہو کر آگے بڑھنے جا رہے ہیں، اور یہ خطے میں ایک بہترین اور خوشگوار لمحے کا آغاز ہے۔ اس کے ساتھ ساتھ ایران کو معلوم ہو گیا، انڈینز کے حوالے سے جو پاکستان کے تحفظات تھے وہ بھی سامنے آ گئے ایران کے، اور ایران کو پتہ چل گیا ہے کہ انڈیا نے جو کچھ کیا ہے۔ اور آخری جو سب سے اہم کامیابی ہے وہ یہ ہے کہ ایران نے اپنے اندر پھیلے ہوئے جاسوسی کے بڑے نیٹ ورکس جو ہیں وہ انہوں نے پکڑ لیے ہیں۔ اس لحاظ سے ایران جو ہے اب زیادہ متحد ہو گیا ہے، اب پہلے سے زیادہ مضبوط ہو گیا ہے، اور اب ایران نے، اس میں کوئی شک نہیں ہے کہ ایران کو کچھ معاشی نقصان ضرور ہوا ہے، جس طرح سے اس کے شہروں پر بمباری کی گئی ہے، جس طرح سے اس کے ہاسپٹلز پر بمباری کی گئی ہے، جس طرح سے اس کے عام شہریوں کو نشانہ بنایا گیا ہے، جس طرح سے پاسداران انقلاب کے سربراہ شہید ہوئے، ان کے آرمی چیف شہید ہوئے، اس کے ساتھ ساتھ ان کے انٹیلیجنس چیف شہید ہوئے، اور بڑی شہادتیں ہوئیں، لیکن اس کے باوجود جس عزم اور حوصلے کے ساتھ ایرانیوں نے یہ جنگ 12 روزہ جنگ لڑی ہے اور جیتی ہے، اس پر انہیں داد تحسین بنتی ہے۔ جس طرح سے جس جرأت کا مظاہرہ ایران نے کیا ہے، اس پر واضح ہو گیا ہے کہ اب اس خطے کا کوئی تھانے دار نہیں ہے اور کسی کی تھانے داری قبول نہیں کی جائے گی۔ بالکل اسی طرح
اسرائیل کا غرور جو ہے وہ خاک میں ملایا ہے ایران نے، جس طرح سے پاکستان نے جو ہے وہ بھارت کا غرور خاک میں ملایا تھا، اور آج سے ایک نئے دور کا آغاز ایران میں ہو رہا ہے۔ ایران ماضی کی نسبت زیادہ مضبوط ہے، ایران کی قوم ماضی کی نسبت زیادہ مضبوط ہے۔ ایک نئے ولولے اور جذبے کے ساتھ وہ اب اپنی نہ صرف دفاعی پوزیشن مضبوط کرے گا، بلکہ ٹیکنالوجی کے میدان میں جس طرح سے ایران نے اپنا لوہا منوایا ہے، وہ بھی ایک غیر معمولی نوعیت کا اقدام تھا، جس نے دنیا کو حیران بھی کیا اور پریشان بھی کیا۔